السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ قرض سے اللہ کی پناہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں یہ دعا مانگتے تھے، دعا یہ ہے: اللہم انی اعوذ بک من المعثم والمغرم، یا اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں گناہ سے اور قرض سے۔ کسی نے عرض کیا: یا رسول اللہ، آپ قرض سے اتنی پناہ مانگتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا: آدمی جب مقروض ہوتا ہے، جب قرض میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے اور وعدہ کر کے خلاف ورزی کرتا ہے۔